बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताते चले, कैंट मेंबर CNF पाकिस्तान का नौ तैनाती डायरेक्टर नर्सिंग खैबर पख्तूनख्वा से मुलाकात, नेक ख्वाहिशात का इजहार और नर्सिंग कम्युनिटी की तरफ से मुबारकबाद। जाफर याद हुसैन, प्रेसिडेंट चित्राल नर्सिंग फार्म पाकिस्तान ने कैंट मेंबर्स की मौजूदगी में अपनी दस्त मुबारक से फूलों का गुलदस्ता पेश किया और नई जिम्मेदारियां संभालने पर फार्म की तरफ से मुबारकबाद देते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार और मुकम्मल सपोर्ट की यकीन दहाई करवाई। सदर और जुमला मेंबरान ने तवक्को जाहिर की कि नर्सिंग प्रोफेशन के मसाइल की बेहतरीन हल तलाश करके भरपूर अंदाज में काम किया जाएगा। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, ओकाड़ा से MB न्यूज़ के डेप्टी ब्यूरो चीफ सरदार शानी वट्टू की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस मुकाबला, एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। थाना सदर ओकाड़ा के नवाही 36 जोड़ा रोड पर पुलिस मुकाबला। इब्तदाई तफ्तीश में खतरनाक जख्मी डाकू की शनाख्त साजिद उर्फ साजू के नाम से हुई। साजू कत्ल, राहजनी, डकैती जैसे 47 संगीन जुराइम में मुलविस पाया गया। दीपालपुर रोड नज़द साउथ सिटी अस्पताल से मोटरसाइकिल और नकदी छीन कर फरार हो गए। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें, लोकल काउंसलर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा और बल्दियाती नुमाइंदों के 1 जनवरी पेशावर धरना तैयारियों के सिलसिले में जिला मंसेरा में बल्दियाती नुमाइंदों का अहम नशिस्त। कोऑर्डिनेटर लोकल काउंसलर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा इंतजार अली खलील, मेंबर फरहाद मरवत, नबी खान, तहसील चेयरमैन मंसेरा शेख मोहम्मद शफीक व दीगर की शिरकत। मंसेरा से सैकड़ों की तादाद में बल्दियाती नुमाइंदे पेशावर का रुख करेंगे। 1 जनवरी के धरने में हजारा डिवीजन से हजारों की तादाद में अफराद शिरकत होंगे। खैबर पख्तूनख्वा के मकामी हुकूमतों के फाल इख्तियारात व फंड्स फरामी के सिलसिले में आइंदा 1 जनवरी 2025 के लिए पेशावर एहतजाजी धरने की तैयारियों के सिलसिले में जिला मंसेरा में अहम नशिस्त का इनेकाद किया गया, जिसमें सदर लोकल काउंसलर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा मेयर मर्दान हमायतुल्लाह मरियार के हदायत की मुताबिक कोऑर्डिनेटर लोकल काउंसलर एसोसिएशन खैबर पख्तूनख्वा इंतजार अली खलील व मेंबर फरहाद मोहम्मद खान मरवत, नबी खान ने खसूसी शिरकत की। आगे बढ़े और आपको बताते चले, अटक से MB न्यूज़ के नुमाइंदे हमीद अहमद आवान की रिपोर्ट के मुताबिक एयर यूनिवर्सिटी एरो स्पेस एंड एविएशन कैंपस के एविएशन मैनेजमेंट शोबे के तीसरे सेमेस्टर के तुलबा ने समाजी खिदमात के मैदान में हिस्सा लिया। तुलबा ने मुख्तलिफ समाजी मसाइल पर मबनी प्रेजेंटेशन पेश करके सबको मुतासिर किया। इस सेमिनार के मेहमान खसूसी डेप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल अटक के आरिफ महमूद सद्दीकी थे और नामवर समाजी कारकुन इंसानी हकूक के चेयरमैन काशिफ इलियास और प्रोग्राम के स्पॉन्सर पीपल स्मार्ट के मालिक रेहान महमूद, फाइनेंस सेक्रेटरी अंजुमन ताजरान अटक ने भी खसूसी शिरकत की और तुलबा की काविशों को सराहा। आगे बढ़ें और आपको बताते चले, स्क्रैप संदूर आइस हॉकी फाइनल। तारीख में पहली बार दुनिया के बुलंद तरीन ग्राउंड संदूर की झील पर होने वाली आइस हॉकी का फाइनल गिलगित बल्चिस्तान ने जीत लिया। चित्राल की टीम को 1 के मुकाबले में 2 गोल से शिकस्त का सामना करना पड़ा। देखते हैं चित्राल से MB न्यूज़ के नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक, पोलो के लिए मशहूर दुनिया के बुलंद तरीन ग्राउंड संदूर की मजमन झील पर सजा तारीख में पहली बार आइस हॉकी का मुकाबला खैबर पख्तूनख्वा कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी ने इकट्ठा किया। इस झील पर गिलगित बल्चिस्तान और चित्राल के नौजवानों को संदूर आइस स्पोर्ट चैलेंज मुकाबलों का फाइनल सतह समंदर से 12,800 फुट बुलंदी पर खेला गया। फाइनल में चित्राल और गिलगित बल्चिस्तान की टीमों के माबैन सख्त मुकाबला हुआ। हाफ टाइम में मैच 2-2 गोल से बराबर रहा। आगे बढ़े और आपको बताते चले, मरी से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक, मरी गुज़िश्ता दिनों जिरगे की आड़ में ज़ाती तशकीर और सियासी पॉइंट से स्कोरिंग करने वालों को मुंतखब MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग राजा उसामा और अशफाक सरवर का 2 टोक पैगाम। मरी जिन्होंने शोर मचाया हुआ था, जिरगे के नाम पर अफसोस है, इनको यहाँ पे आना चाहिए था ताकि इनको पता चलता कि हुकूमत मरी को कोटली सतिया में बड़े पैमाने पर तमीर और तरक्की के मंसूबे जारी किए हुए हैं। MNA राजा उसामा, अशफाक सरवर मरी में डेप्टी कमिश्नर मरी, DPO मरी, ADCR मरी, असिस्टेंट कमिश्नर हाईवे के अफसरान, TDCP के अफसरान और दीगर तमाम महकमों के अफसरान हमारी टीम हैं। किसी को भी शक नहीं होना चाहिए कि इंतजामिया मरी में काम नहीं कर रही। मरी एक पहाड़ी इलाका है जहां काम करना मुश्किल होता है, इसके बावजूद हमारी मरी इंतजामिया बेहतरीन काम कर रही है।
آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں صدر پاکستان سیون شریف آمد۔ صدر پاکستان آصف علی زرداری کا ایک دن کے مختصر دورے پر آج سیون شریف پہنچنے کا امکان۔ صدر پاکستان درگاہ حضرت لال شہباز قلندر پر حاضری دیں گے اور درگاہ کے تعمیراتی کام کا جائزہ لیں گے۔ صدر پاکستان کی آمد سے پہلے انتظامیہ کی جانب سے صدر کے استقبال کے لیے انتظام مکمل کر دیے گئے ہیں۔ ضلع جام شورو کے صدر سید آصف علی شاہ کی جانب سے شہر بھر میں پارٹی پرچم بینروں سے سنوار دیا گیا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتاتے چلے مری بیورو چیف راشد گلفراز عباسی کی رپورٹ کے مطابق مری میں بارش کے پانی کی حفاظت اور اسے قابل استعمال بنانے کے لیے سماجی آگاہی بیٹھک کا انعقاد کیا گیا۔ مری میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ کی خصوصی ہدایت پر دی اربن یونٹ کے زیر انتظام بارش کے پانی کو محفوظ بنانے اور اسے قابل استعمال بنانے کے لیے رین واٹر ہارویسٹنگ پروجیکٹ تیزی سے جاری ہے۔ اس سلسلے میں پٹیاٹا کے علاقے میں سماجی آگاہی بیٹھک منعقد کی گئی۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق نشتر ہسپتال پیرامیڈیکل سٹاف کے الیکشن۔ صدر ملک عبید اختر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شاہین یونٹی گروپ کو ملازمین سے ووٹ نہیں معافی مانگنی چاہیے۔ الیکشن جیتنے کے بعد اپنے 4 سالہ دورہ اقتدار میں ملازمین کے مسائل حل نہیں کروا سکے اور آئندہ کیا مسائل حل کروائیں گے۔ انشاءاللہ تعالی پرائم گروپ بھاری اکثریت سے الیکشن جیت کر ملازمین کے مسائل ترجیحی بنیاد پر حل کروائے گا۔ الیکشن میں اسٹاف ملازمین انتخابی نشان شیر پر مہر لگا کر پرائم گروپ کو کامیاب کروائیں گے۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ پرائم گروپ ملازمین کے مسائل حل کروانے پر کامیاب ہوگا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلے چنیوٹ سے رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق صاحبان ضعیفہ ویلفیئر سوسائٹی کی انتظامیہ نے اپنوں سے بچھڑوں کو ملانے کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے چیئرپرسن اعجاز فرزانہ لالی نے کہا کہ صاحبان ضعیفہ اولڈ ہوم چنیوٹ نہ صرف لاوارث بچوں اور بزرگوں کی احسن طریقے سے دیکھ بھال کر رہا ہے بلکہ ساتھ ساتھ ان کے لواحقین کو تلاش کر کے ان کی کونسلنگ بھی کرواتا ہے اور دوران سال 8 لوگوں کے لواحقین کی تلاش کر کے انہیں گھروں میں بھیجا گیا ہے۔ گزشتہ روز روشنا بی بی کو اپنوں کے ساتھ اس کے گھر بھیجا ہے۔ اس کام میں سب سے زیادہ تعاون پولیس افسران کا رہا ہے۔ یہ ادارہ اپنی مدد آپ کے تحت خدمت کر رہا ہے۔ روشان بی بی کو گھر والوں کے ساتھ رخصت کرتے ہوئے ایسائی عمر دراز کلیان نے کہا کہ پورا ضلع میں ہمیں جہاں کہیں سے بھی لاوارث بچے بزرگ یا کوئی لاوارث میت ملے ہم صاحبان ضعیفہ اولڈ ہوم چنیوٹ کا رخ کرتے ہیں۔ ہم اعجاز فرزانہ لالی کے حوصلے اور ہمت کو سلام پیش کرتے ہیں جو ہمت وقت لاوارثوں کی خدمت کے لیے تیار رہتی ہیں۔ اولڈ ہوم چنیوٹ کو ٹیم کے شکر گزار ہیں جو اتنے مشکل حالات میں بھی بہت سے احسن طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ اس موقع پر سابق صدر ڈسٹرکٹ بار فیصل ایڈوکیٹ اور سب انسپیکٹر سیف اللہ کلیار بھی موجود تھے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاہور کینٹ سینئر رہنما مسلم ملک نون وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور ٹکٹ ہولڈر PP 155 نعیم شہزاد بھٹی نے دیگر دوستوں کے ہمراہ سیاسی اور سماجی شخصیت منشا بھٹی کی صاحبزادی کی شادی میں شرکت کی۔ دلہا دلہن کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ مزید جانتے ہیں MB نیوز کے نمائندے امین نقیبی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور کینٹ سینئر رہنما مسلم لیگ نون وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور ٹکٹ ہولڈر PP 155 نعیم شہزاد بھٹی نے دیگر دوستوں کے ہمراہ سیاسی و سماجی شخصیت منشا بھٹی کی صاحبزادی کی شادی میں شرکت کی۔ دلہا دلہن کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ممبر کنٹونمنٹ بورڈ رانا جعفر، ممبر کنٹونمنٹ بورڈ میاں بابر اشرف، عدیل نعیم اور دیگر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پروقار تقریب میں سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ ساتھ تاجر برادری، وکلاء، صحافی، علماء کرام اور دیگر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ معروف سماجی شخصیت منشا بھٹی نے تقریب میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ دعوت میں آنے والے مہمانوں کی لذیذ کھانوں کے ساتھ توازیہ کی گئی۔ کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ تمیم نقیبی، لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاہور کینٹ وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور ٹکٹ ہولڈر PP 155 نعیم شہزاد بھٹی نے خواجہ محمد رفیق شہید کی 52ویں یوم شہادت پر منعقد سیمینار میں شرکت کی۔ نعیم شہزاد بھٹی نے کہا کہ خواجہ محمد رفیق شہید پاکستان کے عظیم رہنما تھے۔ مزید جانتے ہیں MB نیوز کے نمائندے امین نقیبی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور کینٹ سینئر رہنما مسلم لیگ نون وائس چیئرمین کنٹونمنٹ بورڈ لاہور ٹکٹ ہولڈر PP 155 نعیم شہزاد بھٹی نے دیگر دوستوں
کے ہمراہ سیاسی و سماجی شخصیت منشا بھٹی کی صاحبزادی کی شادی میں شرکت کی، دلہا دلہن کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر ممبر کنٹونمنٹ بورڈ رانا جعفر، ممبر کنٹونمنٹ بورڈ میاں بابر اشرف، عدیل نعیم اور دیگر بھی ان کے ہمراہ تھے۔ پروقار تقریب میں سیاسی و سماجی شخصیات کے ساتھ ساتھ تاجر برادری، وکلاء، صحافی، علماء کرام اور دیگر مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والی شخصیات اور اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ معروف سماجی شخصیت منشا بھٹی نے تقریب میں آنے والے تمام معزز مہمانوں کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکریہ ادا کیا۔ دعوت میں آنے والے مہمانوں کی لذیذ کھانوں کے ساتھ توازیہ کی گئی۔ کیمرہ مین سید صدر بخاری کے ساتھ تمیم نقیبی، لاہور۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں پاک آرمی لورز موومنٹ کی مرکزی قیادت شیخوپورہ آمد۔ ڈسٹرکٹ شیخوپورہ کے صدر اور جنرل سیکرٹری کے نوٹیفیکیشن جاری۔ صدر ڈسٹرکٹ ملک افضال کھوکھر اور سیکرٹری جنرل زاغم عباس ورک، سینئر نائب صدر حماد سعید خان تارین پاک آرمی لورز موومنٹ شیخوپورہ کے اعلیٰ عہدوں پر منتخب۔ مرکزی چیئرمین جان محمد رمضان، مرکزی صدر رانا شہزاد الطاف، صدر پنجاب ظفر اسلم خان، سیکرٹری اطلاعات سید سجاد علی شاہ، چیئرمین ضلع شیخوپورہ ملک بشارت اللہ کھوکھر نے نوٹیفیکیشن جاری کیے۔ تقریب میں شیخوپورہ کی تمام تحصیلوں کے عہدیداران اور ممبرز کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے مرکزی قیادت کا کہنا تھا کہ پاک فوج ہماری ریڈ لائن ہے، کسی کو بھی ہم اپنی ریڈ لائن کراس کرنے نہیں دیں گے۔ افواج پاکستان کی بدولت آج ہم پاکستانی محفوظ ہیں۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں نون لیگ کے سینئر رہنما چودھری شہباز احمد چینا نے پریس کلب شیخوپورہ کے سالانہ انتخابات کے موقع پر پریس کلب کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے جاری پولنگ کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے ساتھ خصوصی گفتگو کرتے ہوئے چودھری شہباز چینا نے کہا، الیکشن جمہوریت کا حسن ہے جس سے جمہوریت کو مضبوط اور فروغ دینے میں مدد ملتی ہے، اور مزید انہوں نے کیا کہا آئے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی، پریس کلب شیخوپورہ کے انتخابات سال 2024-25 آج ہو رہے ہیں، اور ان انتخابات کو جہاں صحافیوں کے لیے ایک بہت بڑا ایک بریک تھرو ہے کہ وہ ایک نئی قیادت آ رہی ہے اور نیا سال آ رہا ہے، وہاں پر سیاسی حلقوں میں بھی اس الیکشن کو اس کا بڑا انتظار تھا، اور یہاں جو الیکشن کو دیکھنے کے لیے، اس جمہوری عمل کو دیکھنے کے لیے پاکستان مسلم نون کے سینئر رہنما چودھری شہباز چینا نے بھی دورہ کیا ہے۔ آئیے ان سے پوچھتے ہیں کہ ان کی جماعت جو کہ جمہوریت پر یقین رکھتی ہے، آزادی پر یقین رکھتی ہے، یہ اس الیکشن والے سے کیا پیغام دیتے ہیں اور اس جمہوری عمل کو وہ کس طرح دیکھتے ہیں، یہ بتائیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی الحمدللہ، جیسے دوسرے الیکشن ہوتے ہیں اسی طرح ہر سال پریس کلب میں بھی الیکشن ہوتے ہیں، یہ بڑی خوشائن بات ہے، اور الحمدللہ میں دیکھ رہا ہوں یہاں پہ ضلعی انتظامیہ نے بھی بہت اچھے انتظامات کیے ہوئے ہیں، اسپیشلی ڈی سی صاحب اور ڈی پی او صاحب کی طرف سے اچھے انتظامات کیے گئے ہیں، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ صبح سے ہر مکتبہ فکر کے لوگ یہاں پہ وزٹ کر رہے ہیں، اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ کوئی اس طرح کا کوئی سانحہ نہیں ہوا، پرامن ماحول ہے، لوگ اپنی مرضی سے جس کینڈیڈیٹ کو چاہ رہے ہیں ووٹ ڈال رہے ہیں۔ الیکشن تو انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گا، میں سمجھتا ہوں پرامن ہی ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ، لیکن بڑی اہم ذمہ داری ہے ہمارے اس معاشرے میں صحافیوں کی، جو کہ میں سمجھتا ہوں بدقسمتی سے پوری نہیں کر رہے۔ وہ ان کو چاہیے یہ کہ جو ان کا رول ہے لوگوں کے لیے وہ اپنا ادا کرے، اور یہ جتنے بھی سمجھتے ہیں لوگوں کی زندگی بہتر ہو سکتی ہے جس کے لیے جتنے بھی یہاں پہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، ان کا کام ہے ان کو اجاگر کرے، اور اس کے بعد انتظامیہ کو چاہیے کہ اس کے اوپر وہ عمل کریں اور لوگوں کے لیے جو بہتر ہو سکے کرے۔ وہ صحافی ہے، اس کا جو کام ہے اس کو وہ کرنا چاہیے، اور توقع کرتے ہیں یہ جو رجیم ابھی شام کو انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی جس کو بھی لوگ ووٹ دیں گے وہ منتخب ہوں گے، وہ لوگوں کو مایوس نہیں کریں گے۔ دوسرا آپ نے بات کی ہے صحافیوں کی ذمہ داری کے بارے سے، کیا حکومت کی بھی ذمہ داری ہے صحافیوں کے جان و مال، اس کو آپ کو تحفظ یا ان کی آزادی کے لیے، کیا اس حوالے سے بھی آپ کوئی بات کریں گے؟ دیکھیں جی، حکومت کی بالکل ذمہ داری ہے، جیسے عام شہریوں کا تحفظ کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے، اسی طرح یہ جو صحافی طبقہ ہے الحمدللہ یہ پڑھے لکھے سمجھدار معتبر لوگ ہیں۔ میں سمجھتا ہوں محترم مریم نواز صاحبہ نے صحافیوں کے لیے جس طرح انہوں نے کوئی فنڈ ایشو کر رہے ہیں، وہ صحافیوں کے ہر ضرورت کو پورا کرنے کے لیے کوشاں ہیں وہ، اور انشاءاللہ تعالیٰ حکومت اپنی ذمہ داری پوری ادا کرے گی۔ آخر میں یہ بتائیے کہ شیخوپورہ میں صحافیوں کے لیے جو کالونی ہے اس کا بڑا بنا مطالبہ ہے، کیا اس میں آپ پارٹی کے جو سینئر رہنما ہیں اور وفاقی وزیر رانا تنویر حسین جو آپ کے بھی ساتھی بھی ہیں،
उनसे या मरीम नवाज साहब से आप बात करेंगे? जी ज़रूर, इंशाल्लाह ताला जो ही ये रजीम इंशाल्लाह ताला जो सदर बनेंगे, जनरल सेक्रेटरी बनेंगे, जो ही इनकी तकरीब हलफ बरदरी होगी, उसके बाद पूरी कोशिश करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे वफाकी वज़ीर राना तनवीर साहब से कि वो जो सहाफ़ियों का ये जो मुतालबा है बहुत अरसे से चला आ रहा है, इसमें वो अपना रोल अदा करें। बहुत शुक्रिया। ये थे चौधरी शहबाज शरीफ साहब जो इज़हार ख्याल कर रहे थे। ये आगे बढ़े और आपको बताते चले सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी की सेवन शरीफ आमद। सदर मुमलिकत ने सिंध धरती के अजीम बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर रूह के मज़ार पर हाजिरी देकर फातिहा ख्वानी की। सदर पाकिस्तान ने मज़ार कलंदर लाल शहबाज पर मुल्क की सलामती और खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं मांगी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने कलंदर लाल शहबाज के मज़ार पर कुरान पाक की तलावत भी की। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, सूबाई हुज़रा अली, सूबाई वज़ीर अली हसन जरदारी, रियाज हुसैन शाह शराजी, मलक असद सिकंदर भी हमरा मौजूद थे। आगे बढ़े और आपको बताते चलें पेशावर से ज़हीर अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक शबीर साजिदी सूबाई जनरल सेक्रेटरी वहादत मुस्लिमीन की मीडिया से गुफ्तगू। सूबाई हुकूमत के झूठे दावे का जिरगा कामयाब हुआ, मजम्मत करता हूँ। फ़राकीन जिरगे में बैठे नहीं, बातचीत नहीं हुई, हमने सूबाई हुकूमत के नुक्ते पर दस्तखत कर दिए थे। दूसरे फ़राकीन पीछे हट के मुख्तलिफ पार्टी पर अब दाइश और दूसरे लोग असरअंदाज हो रहे हैं जो कि जिरगा नहीं मानते, वो अमन नहीं चाहते। दाइश और दीगर दहशतगर्द वहाँ नहीं चाहते अमन हो। मुज़ाकरात अगर कामयाब हुए तो वहाँ हालात नॉर्मल क्यों नहीं हुए? वहाँ पर अफरा तफरी फैलाने वालों को छोड़कर हमें नज़रअंदाज किया गया। आगे बढ़े और आपको बताते चले एडवोकेट अली चंगेजी सिंधु के दलाइल के बाद इंडस्ट्रियल रिलेशंस कमीशन अदालत ने चेयरमैन मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड पर 5000 जुर्माना आयद कर दिया। मतरूका वक्फ अमलाक बोर्ड के वकील की हराजाई सनाई पर जुर्माना 2000 कर दिया गया और आइंदा पेशी पर जवाब जमा करवाने का आखिरी मौका दिया गया। आगे बढ़ें और आपको बताते चलें लाहौर कैंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा टिकट होल्डर PP 155 वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर नईम शहजाद भट्टी की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार आयात सादिस के पर्सनल सेक्रेटरी राना आबिद हुसैन के वालिद मोहतरम की वफात पर इज़हार अफसोस और महरूम के बुलंद दर्जात के लिए फातिहा ख्वानी की। मजीद जानते हैं MB न्यूज़ के नुमाइंदे अमीन नकीबी की इस रिपोर्ट में। लाहौर कैंट सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड लाहौर टिकट होल्डर PP 155 नईम शहजाद भट्टी की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार एयाज सादक के पर्सनल सेक्रेटरी राना आबिद हुसैन के वालिद मोहतरम की वफात पर इज़हार अफसोस और मरहूम के बुलंद दर्जात के लिए फातिहा ख्वानी की। उन्होंने कहा, राना आबिद हुसैन मिलनसार और आला अखलाक के मालिक हैं। हम दुख की इस घड़ी में उनके शाना बिशाना खड़े हैं और अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनके वालिद मोहतरम को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। कैमरामैन सैयद सदर बुखारी के साथ अमीन नकीबी, लाहौर। आगे बढ़े और आपको बताते चले मरी से MB न्यूज़ के ब्यूरो चीफ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट मारूफ कानूनदान चेयरपर्सन खवातीन तहफ़्फ़ुज़ कमेटी लाहौर हाई कोर्ट फायजा अब्बासी एडवोकेट ने अपनी खवातीन ग्रुप कमेटी के साथ लाहौर हाई कोर्ट बार और लाहौर बार एसोसिएशन के बरान के आज़ाज़ में लाहौर हाई कोर्ट में इस्तकबालिया किया। इस्तकबालिया में खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की और उम्मीदवारान सदर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन साकिब अकरम गोंदल, नायब सदर हाई कोर्ट बार अब्दुल्ला रहमान रांझा, फरहा इलियास चीमा बराए सेक्रेटरी, मियां फैज अली बराए सदर लाहौर बार, मलक शर्जील खोखर बराए सेक्रेटरी, नसीर भल्ला बराए सेक्रेटरी, मलक सैफ खोखर बराए नायब सदर, मलक अफजाल बशीर बराए नायब सदर, हाफिज अफ्तातून जंगड़ा नायब सदर कैंट सीट, कवल आसिफ खान नायब सदर मॉडल टाउन सीट, जोहेब खान बराए फरनान जॉइंट सेक्रेटरी की हमायत का ऐलान किया और कहा, हम चेयरपर्सन फायजा अब्बासी की आवाज़ पर लब्बैक कहती हैं और इंशाअल्लाह हमारे अनाउंस किए गए तमाम उम्मीदवार भारी अक्सरियत से कामयाब होंगे और खवातीन वकला की वेलफेयर के लिए काम करेंगे। आगे बढ़े और आपको बताते चलें सवात से MB न्यूज़ के नुमाइंदे हबीब खान सवाती की रिपोर्ट के मुताबिक सवात में 2 रोज़ा ट्रेंड शो के हवाले से सवात बिजनेस एंड मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन के सदर नसीम रहमान ने कहा है कि ट्रेंड डेवलपमेंट अथॉरिटी पाकिस्तान के तामुन से मुनक्किद ट्रेंड शो कामयाब रहा। ट्रेंड शो में मुल्क भर के ताजरों, माहिरीन, मंशियात और तबका फ़िक्र के लोगों ने भी भरपूर शिरकत की।
آگے بڑھے اور آپ کو بتاتے چلے لاہور پریس کلب میں الیکشن کی گہما گہمی۔ بیورو چیف لاہور عظیم چودھری کی رپورٹ کے مطابق آج 29 دسمبر کو لاہور پریس کلب میں 2025 کا الیکشن زور و شور سے جاری۔ ووٹنگ صبح 9 بجے سے شام 6 بجے تک جاری رہے گی۔ پریس کلب کا ہر ممبر اپنے اپنے کینڈیڈیٹ کی جیت کے لیے پرجوش دکھائی دے رہے ہیں۔ 6 بجے کے بعد ووٹوں کی گنتی کے بعد رات گیر تک رزلٹ کا اعلان کر دیا جائے گا۔ فون کریں گے آپ کا، انہوں نے پتہ نہیں کبھی اسی آئے ہیں آگے بڑھیں اور آپ کو بتاتے چلیں لاہور پریس کلب الیکشن ارشد انصاری 13ویں بار صدر منتخب۔ مزید جانتے ہیں اپنے سٹاف رپورٹر فہد علی سے۔ جی کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ فہد علی، ارشد انصاری پھر سے لاہور پریس کلب صدر منتخب ہو گئے، کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل مس، لاہور پریس کلب کے سالانہ انتخابات میں جرنلسٹ پروگریسو الائنس کے ارشد انصاری 1108 ووٹ لے کر تیسری بار صدر منتخب ہو گئے۔ سیکرٹری کی نشست پر جرنلسٹ پینل کے زاہد عابد 904 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں، جبکہ میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتاتا چلوں، جرنلسٹ پروگریسو الائنس نے 15 میں سے 9 سیٹیں جیت کر انتخابات میں غلبہ حاصل کیا ہے۔ دی پینئرز، پروگریسو فرینڈز اور IMPRA فرینڈز الائنس نے 5 نشستیں حاصل کی ہیں، جبکہ ایک نشست آزاد امیدوار نے حاصل کیا۔ جرنلسٹ پروگریسو الائنس کے افضل طالب 1123 ووٹ لے کر سینئر نائب صدر منتخب ہو گئے ہیں، جبکہ پائنیئر پروگریسو الائنس کی سائمہ نواز 989 ووٹ لے کر نائب صدر کی نشست پر کامیاب ہوئی ہیں۔ سیکرٹری کے عہدے کے لیے زاہد عابد 904 ووٹ لے کر کامیاب ہو گئے ہیں، زاہد شنوانی 616 ووٹ لے کر دوسرے اور جعفر بن یار 375 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے ہیں۔ جرنلسٹ پروگریسو پینل کے عمران شیخ 764 ووٹ لے کر جوائنٹ سیکرٹری، جبکہ سالک نواز ریکارڈ 1163 ووٹ لے کر خزانچی کے عہدے پر فائز ہو گئے ہیں۔ گورننگ باڈی کے انتخابات میں مدثر شیخ 825 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر رہے ہیں، سید بدر سعید 668 ووٹ لے کر خواجہ سرمد فرخ 675 اور رانا شہزاد 673 ووٹ تیسرے نمبر پر رہے ہیں۔ شاہدہ بٹ، محمود چودھری اور شاکر محمود ایوان نے بھی نشستیں حاصل کی ہیں۔ آزاد امیدوار میں اسد محمود گڈو اور جرنلسٹ پروگریسو پینل کے
के उल्फत मुगल 576 और 564 वोट लेकर बिला तरतीब 8वें और 9वें नंबर पर रहे हैं। लाहौर प्रेस क्लब के 2625 रजिस्टर्ड मेंबरान में से 1960 ने वोट कास्ट किया है। कैमरा फहद अली, MB न्यूज़ लाहौर। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे MB न्यूज़, क्योंकि MB न्यूज़ है मिलियन ब्रॉडकास्टिंग न्यूज़ नेटवर्क।